أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا. صدق الله العظيم. إن آيات کا ترجمہ یہ ہے، اور تم سے ذوالقرنین کے بارے میں دریافت کرتے ہیں، کہہ دو کہ میں اس کا کسی قدر حال تمہیں بڑھ کر سنا سکتا ہوں. ہم نے اس کو زمین میں بڑی دسترس دی تھی اور ہر طرح کا سامان عطا کیا تھا، تو اس نے سفر کا ایک سامان کیا یہاں تک کہ جب سورج کے غروب ہونے کی جگہ پہنچا تو اس نے ایسا پایا کہ ایک کیچڑ کی ندی میں ڈوب رہا ہے، اور اس ندی کے پاس ایک قوم دیکھی. ہم نے کہا، ذوالقرنین، تم ان کو چاہے تکلیف دو چاہے ان کے بارے میں بھلائی اختیار کرو، دونوں باتوں کی تم کو قدرت ہے. ذوالقرنین نے کہا، جو کفر اور بدکاری سے ظلم کرے گا اسے ہم عذاب دیں گے، پھر جب وہ اپنے پروردگار کی طرف لوٹایا جائے گا تو وہ بھی اس کو بڑا عذاب دے گا، اور جو ایمان لائے گا اور عمل نیک کرے گا اس کے لیے بہت اچھا بدلہ ہے، اور ہم اپنے معاملے میں اس پر کسی طرح کی سختی نہیں کریں گے بلکہ اس سے نرم بات کریں گے. آج کی تلاوت کردہ آیات کا آغاز سورۃ الکہف کی آیت نمبر 83 سے ہوا، اور اس آیت مبارکہ کا آغاز لفظ یسألونک سے فرمایا کہ وہ لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کرتے ہیں. اس آیت مبارکہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ یہ سوال کرنے والے کون ہیں. روایات سے ظاہر ہوتا ہے کہ یہ لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قبیلے قریش مکہ کے لوگ تھے، جن کو یہودیوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور حقانیت کا امتحان لینے کے لیے تین سوال پوچھے تھے. ایک روح کے متعلق، جس کا ذکر سورہ بنی اسرائیل کی آیت 85 میں فرمایا، اور دوسرا سوال انہوں نے اصحاب کہف کے بارے میں کیا تھا، تو اس کا ذکر اللہ تعالیٰ نے سورۃ الکہف کی آیت نمبر 8 سے آیت نمبر 22 تک فرمایا. اور تیسرا ان کا سوال ذوالقرنین کے بارے میں تھا کہ یہ کون لوگ ہیں، تو ان کا ذکر بھی سورۃ الکہف کی آیت نمبر 83 سے آیت نمبر 98 تک فرمایا. ذوالقرنین کا نام ذوالقرنین کیوں تھا؟ اس سلسلے میں مفسرین حضرات کے مختلف اقوال ہیں. بعض نے کہا کہ ان کی دو زلفیں تھیں اس لیے ذوالقرنین کہا. بعض نے کہا کہ مشرق اور مغرب کے ممالک پر حکمران ہوئے اس لیے ذوالقرنین رکھا گیا. کسی نے یہ بھی کہا کہ ان کے سر پر کچھ ایسے نشانات تھے جیسے سینگ کے ہوتے ہیں، کہ قرن کا معنی سینگ بھی ہوتا ہے، لیکن اتنی بات متعین ہے کہ قرآن مجید نے خود ان کا نام ذوالقرنین نہیں رکھا بلکہ یہ نام یہود نے بتایا تھا، ان کے ہاں اس نام سے مشہور تھے. ذوالقرنین کا واقعہ جو قرآن مجید میں ذکر فرمایا وہ اتنا ہی ہے کہ ذوالقرنین ایک صالح عادل بادشاہ تھے جو مشرق اور مغرب میں پہنچے اور ان ممالک کو فتح کیا اور ان میں عدل و انصاف کی حکمرانی کی. اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کو ہر طرح کے سامان اپنے مقاصد کو پورا کرنے کے لیے عطا کر دیے گئے تھے. انہوں نے فتوحات کرتے ہوئے تین اطراف سفر کیے، مغرب اقصیٰ تک اور مشرق اقصیٰ تک یعنی انتہا تک، پھر شمال کی طرف جانب کوہستانی سلسلے تک. اس جگہ انہوں نے دو پہاڑوں کے درمیان درے کو ایک عظیم الشان آہنی دیوار کے ذریعے بند کر دیا، جس سے یاجوج ماجوج کے حملوں سے اس علاقے کے لوگ محفوظ ہو گئے تھے.
لیکن یہود نے جو سوال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حقانیت اور نبوت کا امتحان لینے کے لیے پیش کیا تھا وہ اس جواب سے مطمئن ہو گئے، انہوں نے مزید سوالات نہیں کیے کہ ان کا نام ذوالقرنین کیوں ہوا، یہ کس ملک میں کس زمانے میں تھے۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ ان سوالات کو خود یہود نے بھی غیر ضروری اور فضول سوال سمجھا تھا، کیونکہ قرآن حکیم کوئی تاریخ اور کہانیوں کی کتاب نہیں، قصص کا صرف اتنا حصہ ذکر قرآن مجید میں کیا جاتا ہے جس سے کوئی دین کا فائدہ یا دنیا سے کوئی متعلق وضاحت مقصود ہو یا جس پر کسی ضروری چیز کا سمجھنا موقوف ہو۔ اس لیے نہ قرآن حکیم نے ان چیزوں کو بتایا اور نہ ہی کسی صحیح حدیث میں اس کی تفصیلات بیان کی گئیں، اور پھر قرآن مجید کی کسی آیت کا سمجھنا ان چیزوں کے علم پر موقوف ہے، اس لیے صحابہ اور تابعین نے اس پر کوئی خاص توجہ نہیں دی۔ اللہ رب العزت نے آج کی تلاوت کردہ پہلی آیت میں فرمایا قل سأتلو علیکم منہ ذکرہ، یعنی یہ جو جواب آپ سے لوگ سوال کر رہے ہیں ان سے فرما دیجئے جواب میں کہ ان کا کچھ حال تمہیں پڑھ کر سناتا ہوں۔ اس آیت میں یہ قابل غور بات ہے کہ قرآن حکیم نے اس جگہ ذکرہو کا مختصر لفظ چھوڑ کر منہ ذکرہ کے دو کلمات اختیار کیے۔ ان دو کلموں میں اشارہ اس طرح کیا گیا کہ قرآن حکیم نے ذوالقرنین کا پورا قصہ اور اس کی تاریخ ذکر کرنے کا وعدہ نہیں کیا، بلکہ اس کے ذکر کا ایک حصہ، کچھ حصہ بیان کرنے کا فرمایا۔ اگلی آیات میں فرمایا اللہ تعالیٰ نے کہ ہم نے ان کو زمین میں اقتدار بخشا تھا، وآتیناہ من کل شیء سببا، اور انہیں ہر کام کے وسائل بھی عطا کیے تھے۔ لفظ سبب عربی لغت میں ہر اس چیز کے لیے بولا جاتا ہے جس سے اپنے مقصد کو حاصل کرنے میں مدد لی جاتی ہے، جس میں آلات اور وسائل مادیہ یہ بھی شامل ہیں، اور علم و بصیرت اور تجربہ وغیرہ بھی شامل ہے۔ اور من کل شئین سے مراد وہ تمام امور ہیں جن کی ضرورت نظام سلطنت کے لیے ایک بادشاہ اور حکمران کو پیش آتی ہے۔ تو مطلب یہ ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت ذوالقرنین کو عدل اور امن عالم کے قیام کے لیے اور ملکوں کو فتح کرنے کے لیے جس جس سامان کی ضرورت اس زمانے میں تھی وہ سب ان کو عطا کر دیے تھے۔ پھر فرمایا فاتبع سببا، اور ایک راستے کے پیچھے وہ چل پڑے، یعنی اللہ تعالیٰ نے ان کو سامان تو ہر قسم کے اور دنیا کے ہر خطے میں پہنچا دیے تھے، لیکن انہوں نے سب سے پہلے مغرب کی جانب سفر کا سامان کیا، حتی بلغ مغرب الشمسی، یہاں تک کہ مغرب کی جانب میں اس حد تک پہنچ گئے جس سے آگے کوئی آبادی نہ تھی۔ تو وہاں ذوالقرنین نے سورج کو جب دیکھا تو وجدہا تغرب فی عین حمئت، ان کو دکھائی دیا کہ وہ ایک دلدل جیسے سیاہ چشمے میں سورج ڈوب رہا ہے۔ لفظ حمئہ کے لغوی معنی ہے سیاہ دلدل یا کیچڑ، مراد اس سے وہ پانی ہے جس کے نیچے سیاہ کیچڑ ہو، جس سے پانی کا رنگ بھی سیاہ دکھائی دیتا ہے۔ اصل میں یہ ان کا پہلا سفر تھا، اور اس وقت مغرب میں جو دنیا کی آخری آبادی تھی ذوالقرنین وہاں تک پہنچے۔ وہ ایسی جگہ تھی کہ اس کے بعد کوئی آبادی نہیں تھی، اور تا حد نظر سمندر پھیلا ہوا تھا، اور سمندر کی شکل بھی ایک سیاہ رنگ کی دلدل جیسی نظر آ رہی تھی، اور شام کے وقت میں جب سورج غروب ہوتا دیکھتے تو دیکھنے والوں کو ایسا لگتا جیسے وہ ایک دلدل نما چشمے میں ڈوب رہا ہے۔ اس سیاہ چشمے کے پاس انہوں نے ایک قوم کو پایا تو ان کو حکم ہوا کہ تمہارے پاس دو راستے ہیں، یا ان لوگوں کو سزا دو یا پھر ان کے معاملے میں اچھا رویہ اختیار کرو۔ دراصل اس علاقے میں کافر لوگ آباد تھے، اور ذوالقرنین اس علاقے کو فتح کر چکے تھے، تو اللہ رب العزت نے فرمایا اگر تم چاہو تو دوسرے فاتحین کی طرح تم بھی ان لوگوں کو قتل عام کر کے تکلیف میں مبتلا کر سکتے ہو، اور اگر چاہو تو ان کے ساتھ اچھا رویہ اختیار کر سکتے ہو۔ پھر یہ فرمایا کہ اچھا رویہ اختیار کرنا بہتر ہے۔ اس سے معلوم ہوا کہ حضرت ذوالقرنین کو اللہ تعالیٰ نے خود خطاب عطا فرمایا، تو اگر تو یہ پیغمبر تھے تو اللہ تعالیٰ نے یہ بات ان سے براہ راست وحی کے ذریعے فرمائی ہوگی، اور اگر وہ پیغمبر نہیں تھے تو ان کو اس زمانے کے کسی پیغمبر کے ذریعے بات پہنچائی ہوگی، اور یہ بات بھی ممکن ہے کہ وحی کے بجائے الہام کے ذریعے ان کے دل میں یہ بات ڈالی ہو۔ آج کی تلاوت کردہ آخری آیت یعنی سورہ کہف کی آیت نمبر 88 میں فرمایا کہ جو کوئی ایمان لائے گا اور نیک عمل کرے گا تو وہ بدلے کے طور پر اچھے انجام کا مستحق ہوگا۔
یعنی اللہ تعالیٰ اس کو اس نیک اعمال کا بدلہ دنیا میں پاکیزہ زندگی عطا فرمائیں گے اور آخرت میں عذاب سے بچا کر جہنت میں داخل کریں گے۔ اللہ رب العزت ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور دنیا اور آخرت میں اس کا اجر و ثواب نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ This program is the sole property of Pakistan Broadcasting Corporation, Islamabad. Piracy in this regard is illegal.